取很大的威力，因为神与武汉与八八万的力量，花吧，看你的汉语啊，武汉学历。北京的200 and 52巴尔马蒂纳法伊斯巴伊玛布哈里法拉伊马蒂纳法拉巴拉In hadith mentioned, Aaj Khitab Juma mein, us hadith aur us hadith ki tafsir par, inshaAllah, gufthugu hogi. Hadith ye hai, An Abi Humayd. قال أقبلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من تبوك حضرت أبو حميد رضي الله عنه فرمایا کہ ہم نبی صلى الله عليه وسلم کے ساتھ تبوک سے غزوہ تبوک سے واپس آئے حتى أشرفنا على المدينة تاكي هم مدينة مربرة قومشي جب مدينة مربرة قومشي تبوك سے واپس غزوة تبوك سے واپس فقال النبي صلى الله عليه وسلم حاضری پاپا تو اللہ کی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ یعنی مدینہ منورہ پاپا مدینہ منورہ کے مختلف نام اور یہ قاعدہ ہے کہ کثرت الاسماء تدل علی شرف المسمی ناموں کا زیادہ ہونا دلیل ہے مسمی کے شرف نام والے کے سٹیٹس جب نام زیادہ ہوتے ہیں خوبصورت القابات زیادہ ہوتے ہیں تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مسمی جس کے وہ نام ہے جس کے وہ القاب ہے وہ بہت اونچے درجے پر ہے اور ہائی لیول پر ہے سو مدینہ منورہ کے ناموں میں سے جہاں طیبہ ایک نام ہے آپ بولتے ہیں مدینہ طیبہ تو وہاں مدینہ منورہ کے ناموں میں سے ایک نام طیبہ مدینہ منورہ کا نام طیبہ کیوں ہے اور طیبہ کیوں ہے ایک نمبر دو طیبہ کا معنی کیا ہے اور طیبہ کا معنی کیا ہے طیبہ ہو یا طیبہ ہو یہ بنا ہے طیب سے اس سے طیب اس کا اوریجنل فارم ہے وہ طیب ہے اس کا جو روٹ ورڈ ہے مار کا اور طیب کا معنی ہے خوشبو کیا خوشبو تو مدینہ طیبہ کا ریزن کو دنے وجہ تسمیہ پھر مدینہ کا طابہ
اس کی وجہ تسبیح ریزن کو بنے یہ ہے کہ مدینہ منورہ خوشبوؤں کا شہر تھا. مدینہ منورہ میں دائیں بائیں پشت کی جانب سامنے اوپر نیچے ہر جانب ہر سمت ہر جگہ خوشبو ہی خوشبو. اور یہ خوشبو اللہ پاک جس کو چاہتا ہے اس کے لیے اس کو محسوس کر دیتا ہے. اہل عشق اہل ادب آج بھی مدینہ منورہ کے در و دیوار سے خوشبو محسوس کرتے ہیں. مجھے کل ایک بہت بڑے بزرگ نے بتایا شہداء ہے بہت کی حوالے سے میدان ہے بہت کی حوالے سے اور بتایا کہ مفتی صاحب زمین ایک ہے لیکن اسی زمین میں ایک جگہ آپ دیکھتے ہیں تو خوشبو محسوس نہیں ہوتی. اگلی جگہ اسی زمین اسی میدان میں خوشبو محسوس ہوتی ہے. تو فرمایا جہاں جہاں حضور کے جانثار صحابہ شہید ہوئے تو ان شہداء کے خون شہادت کی خوشبو آج تک ہوئی. سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کا جہاں مزار ہے وہاں کہیں اہل عشق سے اہل محبت سے میں نے سنا انہوں نے قسم دے کے بتایا کہ انہوں نے وہاں خوشبو کو سونگا خوشبو محسوس کی. یعنی آج اگر ہم مدینہ منورہ کی خوشبو کی بات کرتے ہیں تو یہ صدیوں پہلے کی بات ہوتی ہے. صدیوں پہلے بھی جب آقا علیہ السلام نے امیگریشن اور مائگریشن کے بعد اپنا قدم مبارک وہاں رکھا اس کی ڈیٹیل ابھی میں بتانے والا کہ مدینہ منورہ طیبہ کیوں ہے طیبہ کیوں ہے خوشبو ہے تو کس کی خوشبو ہے خوشبو ہے تو کب سے خوشبو ہے. تو بتا جب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس شہر میں داخل ہوئے پہلے نام یثرب تھا اب نام طیبہ ہو گیا نام طیبہ ہو گیا اس لیے کہ حضور علیہ السلام کے مدینہ منورہ میں رونق افروز ہونے سے جذبہ افروز ہونے سے مدینہ منورہ میں ہر سو خوشبو پھیل گئی ہر طرف خوشبو پھیل گئی. اب وہ فقط مدینہ نہ رہا یثرب نہ رہا مدینہ ہو اور فقط مدینہ نہ رہا مدینہ طیبہ ہو مدینہ طیبہ ہو گیا خوشبو کا شہر ہو گیا. اور ریزن میں نے بتایا کہ حضور علیہ السلام کا وجود مسعود حضور علیہ السلام کا وجود بعد جب مدینہ منورہ میں آپ کا ظہور ہوا آپ تشریف لے گئے تو اللہ پاک نے اس شہر کو خوشبو والا شہر بنا دیا. مدینہ منورہ کا نام طیبہ ہے اس میں میں نے صحیح بخاری کی حدیث کو کوٹ کی. اب مدینہ منورہ حضور کے خوشبو سے خوشبو والا شہر بنا اس میں بخاری کی اور صحیح مسلم کی حدیث کو کوٹ کر. اور اچھی طرح ہماری ینگ جنریشن نیو جنریشن نوجوان نسل نئی نسل سن لے کہ بخاری عشق مصطفیٰ کی کتاب ہے. بخاری از دا بک آف دا لو آف محمد بخاری ادب مصطفیٰ کی کتاب ہے. بخاری از دا بک آف دا رسپیکٹ آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح بخاری کی ابتدا عشق مصطفیٰ سے ہوتی اور صحیح بخاری کی ابتدا بھی ادب مصطفیٰ سے ہوتی ہے.
نقطة عشق مصطفیٰ، نقطة ادب مصطفیٰ. امام بخاری کا کمال بھی ہے، عروج بھی ہے، لیکن یہ ان کے لیے ہے جو عشق مصطفیٰ میں ڈوب کر ادب مصطفیٰ کے سمندر میں غوطہ زن ہو کر صحیح بخاری کی اسٹڈی کرتے ہیں. ورنہ جان پھر وہی ہوگا کہ بے عشق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پڑھتے ہیں بخاری، بخار آتا ہے انہیں بخاری نہیں آتی. ادب مصطفیٰ، عشق مصطفیٰ کے بنا جو بخاری پڑھتا ہے تو اس میں پھر صرف بخاری چڑھتا ہے، وہ ہمیشہ بخار ہی میں ہوتا ہے، وہ نفرت کے بخار میں ہوتا ہے، وہ علامت کے بخار میں ہوتا ہے، وہ امت میں انتشار اور ڈویژن کے بخار میں ہوتا ہے، وہ امت میں فتنے پھیلانے کے بخار میں ہوتا ہے، وہ حضور علیہ السلام کی معاذ اللہ توہین کے بخار میں ہوتا ہے، حضور کے عشق اور محبت پر بدعت کے فتوے لگانے والوں کے بخار میں ہوتا ہے. صحیح بخاری کا سمجھنا عاشق رسول کا کام ہے، صحیح بخاری کا سمجھنا اس کا کام ہے جو مصطفیٰ کے ادب میں ڈوبا ہوا. میں نے پورے ریفرنس کے ساتھ ولیوم ون پھر سن لیا، ولیوم ون فضائل مدینہ منورہ باب المدینہ طابہ پیج 252 صحیح بخاری، جا کے اس کی ٹرانسلیشن اٹھا کے دیکھ لیں، کسی بھی مکتب فکر کا ترجمہ اٹھا کے دیکھ لیں، اس کے ٹرانسلیشن میں انشاءاللہ کسی بھی مکتب فکر کا ہو کوئی ڈفرینس نہیں ہوگا. ہاں ٹیکسٹ کو نہیں بدل سکے، ایکسپلینیشن میں وہ گھنٹی مارتے تھے، تفصیل بتانے میں پھر اس کا رخ ایمان کہتے تھے. میں نے بتایا کہ مدینہ منورہ کا نام طابہ اور طیبہ، خوشبو والا ہے. اب یہ خوشبو کس کی ہے؟ اس پہ میں صحیح بخاری صحیح مسلم کی صحیح حدیث جس کی سند چین آف نریشن چین آف ٹرانسمیشن ساؤنڈ ہے صحیح ہے وہ کوٹ کروں گا. اس ایک حدیث کو ایکسپلین کرنے کے لیے، اس کو ڈسکرائب کرنے کے لیے، پہلے حضور تعالی شریعہ علامہ قاضی القضات المفتی اختر رضا خان علیہ رحمت المنان کے کلام سے سنیں کہ مدینہ منورہ طابہ کیوں ہے، طیبہ کیوں ہے، خوشبو والا شہر کیوں ہے. تو آپ فرماتے ہیں سارے چمن میں کس کی خوشبو، بولیے کیا، سارے چمن میں کس کی خوشبو، خوشبو ہے خوشبو یہ محمد، بولیے کیا، خوشبو ہے خوشبو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب چمن کا حضرت نے استعمال کیا، چمن کے 12 معنی ہیں، ان 12 معنی میں سے فقط ایک بتا رہا ہوں کہ چمن گارڈن باغ سے مراد یہاں مدینہ منورہ ہے. تو حضرت پوچھ رہے ہیں کہ سارے چمن میں کس کی خوشبو، مدینہ منورہ میں جہاں جائیں بدر جائیں، مدینہ منورہ کے حدود سے باہر بھی جائیں بدر جائیں تو روب جائیں، مدینہ منورہ کے حدود میں بکری آئیں، مدینہ منورہ کے حدود میں بہت پہاڑ کی طرف جائیں، شہدائے احد کی طرف جائیں، باغات کی طرف جائیں، مساجد مدینہ منورہ کی طرف جائیں، الغرض جہاں بھی جاتے ہیں تو وہاں خوشبو خوشبو محمد ہے. سب پڑھو اورنگ آباد سے صلی اللہ علیہ وسلم، بلند آباد سے صلی اللہ علیہ وسلم. فرماتے ہیں سارے چمن میں میرے ساتھ مل کے ایک دفعہ پڑھ لیں، نہ جانے کس کی زبان کا پڑا ہوا قبول ہو، سارے چمن میں کس کی خوشبو، خوشبو ہے خوشبو محمد، بڑے خوشبو ہے خوشبو محمد. اور حضرت کے کلام پر دلیل کے طور پہ میں نے بخاری حدیث کوٹ کی، اب مزید بخاری اور صحیح مسلم سے حدیث صحیح کوٹ کر رہا ہوں. صحیح مسلم میں کتاب فضائل میں ہے ان جابر بن سمرہ انہ صلی اللہ علیہ وسلم مسح خطہ. حضرت جابر بن سمرہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے اس کے گال پر اپنا ہاتھ مبارک پھیرا، اس کے رخسار پر اپنا یدلا والا ہاتھ، اس کی گندہ پاک نے فرمایا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم
ولكن میں ڈاکر رہا. جب آپ نے کفار کی طرف منتری یا پھینکی وہ آپ نے نہیں والا آپ نے پھینک دی, جس کے لیے اللہ نے فرمایا ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم. محبوب, جو آپ کے دست مبارک پر بیعت کرتے ہیں وہ آپ کے دست مبارک پہ بیعت نہیں, وہ اللہ کے دست قدرت پہ بیعت. جو ید اللہ والے ہاتھ حضور نے وہ ہاتھ مبارک پھیلے تو فرماتے ہیں قال فوجدت لیده بردا مریحا. جب حضور علیہ السلام نے جابر بن سمرہ کے رخسار پہ ہاتھ پھیرے تو جابر بن سمرہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام کے ہاتھ مبارک کی ٹھنڈک اور اس کی خوشبو کو محسوس ہوا. اور یہاں بلاغت علماء ہوتے تمہیں بتا رہا کہ اس حدیث کی علم معانی میں علم بیان میں کیا شان ہے. یہاں بلاغت میں بنیادی فائدہ اور رول موجود ہے, انشاءاللہ علماء کی نشست ہوگی تو اس میں ڈسکس کیا جائے گا. دوسری حدیث میں صحیح بخاری کتاب الاستیزان سے لے رہا ہوں. حضرت انس فرماتے ہیں نام رسول اللہ, راوی فرماتے ہیں نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی دار انس فارقا حضور علیہ السلام سیدنا انس بن مالک نبر اللہ مقدم کے مکان میں سوئے. فارقا حضور علیہ السلام کو پسینہ آ گیا. فجاءت امہ حضرت انس بن مالک کی ماں آئی لے کے آئی بقارورہ, قارورہ شیشہ لے کر آئی, ایک بوتل لے کے آئی. فتجمع فیہا عرقہ اس شیشے کے بوتل میں حضرت انس کی والدہ ماجدہ حضور کا پسینہ جمع کر رہی تھی, حضور کا پسینہ اکٹھا کر رہی تھی. فسألها رسول اللہ عن ذلك, اللہ کے رسول نے پوچھا انس کی ماں سے اس بوتل میں اس پسینے میں اور جو تم شیشے میں پسینہ جمع کر رہی ہو اکٹھا کر رہی کیا کرو گی. حضور کو معلوم تھا لیکن فتوے لگانے والوں کے لیے بتایا ہے. فرماتی ہے یا رسول فقالت فقالت نجعله في طيبنا, حضور ہم آپ کا پسینہ اس لیے بوتل میں ڈال رہے ہیں تاکہ اس پسینے کو ہم اپنی خوشبو میں ڈال سکیں. اب سوال ہے کہ خوشبو تو پہلے سے خوشبو ہے, اس میں پسینہ کیوں ڈالتے ہیں؟ تو امام بخاری کے برکت مبارک پر اللہ اپنی رحمت و رضوان کی بارشوں کا نزول فرمائے. حدیث یہاں ختم نہیں کی, حدیث آگے چلائی. اس لیے صحیح بخاری چند فروعی مسائل کا نام نہیں ہے, صحیح بخاری عشق مصطفیٰ کی کتاب ہے, ادب مصطفیٰ کی کتاب ہے. فرماتے ہیں امام بخاری فہو اطیب الدین کہ جب ہم حضور کا پسینہ اپنے خوشبو میں ڈالتے ہیں تو اس خوشبو کی خوشبو بڑھ جاتی ہے. خوشبو لگانا سنت ہے, حضور بھی خوشبو لگاتے ہیں, لیکن حضور کا خوشبو لگانا خوشبو کو خوشبو لگانا ہوتا ہے. کیا خوشبو کو آپ پوچھے دلیل کیا ہے تو دلیل صحیح بخاری کی حدیث ہے. کیا صحیح بخاری کی حدیث ہے, فرماتی ہے کہ جب یہ پسینہ حضور کا ہم اپنے خوشبو میں ڈالتے ہیں فہو اطیب الطیب, یہ اس میں تفصیل ہے, اس کو آپ کمپیریٹو اسٹڈی بولتے ہیں, اس میں تفصیل. اس کا معنی یہ ہے کہ پھر اس خوشبو جو پسینہ مصطفیٰ میں ہے اس کی خوشبو تمام خوشبوؤں سے زیادہ ہو جاتی ہے, بڑھ جاتی ہے. اب کوئی پوچھے انس بن مالک کی والدہ سے کہ کوئی قرآن کی آیت بتاؤ, چلے ایک سنگل حدیث ہی بتا دو کہ حضور نے فرمایا کہ جب میں سو رہا ہوں تو پسینہ بوتل میں ڈال کے اس کو پھر خوشبو میں شامل کرنا. بولیے کوئی آیت تھی ان کے پاس, کوئی حدیث تھی؟ اللہ کے رسول نے کبھی فرمایا؟ اللہ کے رسول نے کبھی بتایا؟ نادانوں, عشق کی ہر بات کے لیے ریفرنس نہیں پوچھا جاتا. عشق مصطفیٰ خود ایک ریفرنس ہے, ادب مصطفیٰ خود ایک ریفرنس ہے. یہ امام بخاری کی حدیث میں بار بار بخاری کا نام لیا تاکہ جتنا بخار آنا ہے آ جائے.
اور بے ادبی کا بخار نکل کر ادب کا بخار آتا ہے, گستاخی کا بخار نکل کر عشق مصطفی کا بخار آتا ہے. دوسری حدیث, یہ حدیث بھی امام بخاری نے تاریخ کبیر میں بیان کی, یہ ریفرنس بھی میں امام بخاری سے لے رہا ہوں. تاریخ کبیر میں امام بخاری لکھتے ہیں, عن جابر لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يمر في طريق فيتبعه احد الا عرف انه سلكه من طيبه, کہ حضور علیہ السلام جس راستے سے گزرتے, جس راہ سے محبوب کا گزر ہوتا اور آپ کے بعد کوئی جانے والا اس راستے سے جا جاتا تو وہ پہچان لیتا کہ اس راستے سے محبوب گزرے ہیں, اس لیے کہ اس راستے میں خوشبو ہوتی. کیا اس راستے میں خوشبو ہوتی؟ آپ عطر کا پورا ڈرم اپنے اوپر مل لیں, آپ گزریں پھر دیکھیں, دور بات کی بات تو الگ ہے, اس وقت بھی کوئی خوشبو نہیں ہوتی. جب تک ڈرم ملا ملا ہوگا جہاں سے آپ جائیں گے تھوڑی بہت خوشبو آ جائے گی. لیکن یہاں کیا, امام بخاری پھر سن لے تاریخ کبیر میں یہ روایت حضرت جابر سے نقل کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ انہو سلکا, وہ گزرنے والا پہچان جاتا کہ حضور یہاں سے گزرے ہیں. کیوں؟ پھر امام بخاری کے مرقد مبارک پر اللہ رحمت الرضوان کی بارش پر نزول فرمائے, اس کا ریزن بھی بتاتے ہیں, من طیبہ خوشبو مصطفیٰ کی وجہ سے, خوشبو مصطفیٰ کی وجہ سے. جیسے حضور تعالی شریعہ نے فرمایا سارے چمن میں کس کی خوشبو, خوشبو ہے خوشبو محمد, بول یہ خوشبو ہے خوشبو محمد. یعنی گزرنے والا جب گزرتا اس راستے سے تو پہچان لیتا کہ خوشبو ہے خوشبو محمد, اور یہ خوشبو ہے خوشبو محمد. حضور سے تعلق کو مضبوط کیجیے, حضور سے اپنے کنیکشن کو, اپنے لنک کو اسٹرانگ بنائیے, یہی آپ کی ایمان کے نجات کا سبب ہے, یہی آپ کی ایمان کی حفاظت کا سبب ہے. دوسری حدیث میں آخری کوٹ کر رہا ہوں, اشفاء بتعریف حقوق مصطفیٰ, علامہ قاضی عیاض رحمۃ اللہ کی شفا حدیث سے, وہ فرماتے ہیں جابر نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلفہ فانتقمت ختم النبوة بفمی فکان علی وسقا. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میں سواری پر حضور علیہ السلام کے بعد سوار ہوا, حضور علیہ السلام کے پشت مبارک میں مہر نبوت تھی, the seal of prophethood پر مہر نبوت تھی. تو فرماتے ہیں کہ جب حضور علیہ السلام خوش مبارک پر مہر نبوت دیکھی تو اس مہر نبوت کو میں نے اپنے منہ میں لیا, اس کے بوسے لیے, اسے کس کیا. حضرت جابر سے پوچھیں ان پہ بھی فتویٰ لگائے نا, اگر ہمت ہے تو, اگر اتنے بڑی طاقت ہے بغیر فتنوں کی تو لگا دیتا ہے جابر فتویٰ. ان سے پوچھیں کہ جابر نے کس نے بتایا کہ جب تم مہر نبوت کو دیکھو تو کس کرنا, اسے چومنا. ہم نے تو فقط حجر اسود کا بوسا حدیث میں پڑھا ہے, ہمارے پاس تو فقط حجر اسود کے کس کرنے کا پروف ہے, مہر نبوت کو کس کرنے کا پروف کہاں سے ہے. تو جابر کا جواب یہ ہو, میں نادان, نے کتاب عشق پڑھی نہیں ہے, کتاب ادب پڑھی نہیں ہے, اس کا ریفرنس کتاب عشق مصطفیٰ ہے, کتاب ادب مصطفیٰ ہے. یہ زبان حال سے صحابی رسول جابر کا جواب, نادان تو حجر اسود پتھر کو تو چومتا ہے, اس پہ فتویٰ نہیں لگاتا, اور تاجدار کائنات کا حسین و جمیل مہر نبوت, مہر نبوت اس پہ فتویٰ جا رہا. تو حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام کی اس مہر نبوت کو منہ میں لیا, اسے کس کیا. فرماتے ہیں کہ جب میں نے مہر نبوت کو حضور علیہ السلام کے کس کیا, اس کو اپنے منہ میں لیا, تو فرماتے ہیں کہ اس سے مشک کی خوشبو مانگنے لگا. مسکن کے الفاظ, مسکن علی یا مسکن, مجھ پر ایسا ہوا جیسے مشک, مشک کا چشمہ, یوں سمجھے گویا کہ, اس کو ایکسپلین کر دیں گے آپ کہہ سکتے ہیں کہ مشک و عنبر کا چشمہ.